بلدیاتی ادارے 5 سال کے لیے منتخب ہوئے تھے، لیکن حکومت نے 50,000 سے زائد بلدیاتی نمائندوں کو 2 سال بعد ہی برطرف کر دیا۔ احسن اقبال کی پی ٹی آئی سرکار پر تنقید، بولے بلدیاتی نمائندے 7 ماہ سے عدالتی دروازہ کھٹکھٹا رہے ہیں، چیف جسٹس بلدیاتی نمائندوں کو تحفظ فراہم کرے۔ پچھلے 7 مہینے سے یہ بلدیاتی نمائندے اپنا انصاف لینے کے لیے، حق لینے کے لیے عدلیہ کا دروازہ کھٹکھٹا رہے ہیں، لیکن اس کے باوجود کہ عدالت کے سامنے یہ ثبوت پیش ہو چکا ہے کہ حکومت نے جس قانون سازی کے ذریعے ان کو برطرف کیا وہ بدنیتی پر مبنی تھی، وہ غیر قانونی تھی، تاحال ان اداروں کو بحال نہیں کیا گیا۔ میں چیف جسٹس سپریم کورٹ سے اپیل کرتا ہوں کہ وہ 21 تاریخ کو ریٹائر ہونے سے پہلے ایک لینڈ مارک ججمنٹ دے کے جائیں۔